دون صلي على رسول الكريم أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين ومن الشاكرين. برادران اسلام، غزوہ بدر کے بارے میں ابھی بیان نامکمل ہے، انشاءاللہ اللہ کو منظور ہے تو مکمل کریں گے، چونکہ اب اعتکاف کا زمانہ قریب آ گیا ہے، چونکہ اعتکاف کی ابتدا جو ہے وہ 20 تاریخ سے ہوگی، یعنی 20 رمضان کو مغرب کی نماز آپ اسی مسجد میں ادا کریں جس میں آپ نے اعتکاف کرنا ہے، اس کے بعد جو ہے وہ اعتکاف شروع ہو جائے گا. تو اس لیے اعتکاف آنے سے پہلے آپ یہ باتیں، ضروری جو باتیں ہیں وہ سمجھ لیں کہ اعتکاف جو ہے ایک بڑی عظیم نعمت ہے، چونکہ جو بندہ اعتکاف کرتا ہے، ایک حدیث مبارک میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو 2 حج اور 2 عمروں کا ثواب عطا فرماتے ہیں، اور اسی طرح ایک حدیث مبارک میں یہ بھی آتا ہے کہ جو بندہ خالص اللہ کی رضا کے لیے اعتکاف کرتا ہے، 1 دن کا اعتکاف کرتا ہے، اللہ اس کے اور جہنم کے درمیان میں 2 خندقوں کا فاصلہ کر دیتے ہیں. 1 خندق کا فاصلہ اتنا ہوتا ہے جیسے زمین و آسمان کا فاصلہ. اور تیسری بات یہ ہے کہ جب آدمی اعتکاف میں ہوتا ہے تو ساری نیکیاں اس کے پاس جمع ہوتی ہیں، یعنی اب وہ نماز بھی پڑھ رہا ہے، جماعت کے ساتھ فرائض بھی پڑھ رہا ہے، جماعت کے ساتھ تراویح بھی پڑھ رہا ہے، اور انہی ایام میں انشاءاللہ لیلۃ القدر کی رات بھی ہے، تو معتکف کو لیلۃ القدر کی رات کا ملنا جو ہے انشاءاللہ وہ بھی یقینی ہے. اعتکاف کا معنی ہوتا ہے منع، یعنی اپنے آپ کو روک کے رکھنا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو حکم دیا ہے اس پر عمل کرتے ہوئے اپنے آپ کو ہر قسم کے لغویات سے، فواہشات سے. حتیٰ کہ ایک حدیث مبارک میں ہے کہ جیسے عام راتوں میں، رمضان کی راتوں میں تو میاں بیوی کا ملنا جائز ہے، لیکن اعتکاف کی حالت میں میاں بیوی کا ملنا جو ہے وہ بھی جائز نہیں ہے. اور اسی طرح میاں بیوی کا آپس میں ایسی باتیں کرنا جو خواہش جماع کے لیے سبب ہوں وہ بھی بنا ہے. تو آدمی اعتکاف کی حالت میں پابندی سے رہے، اور بغیر کسی ضرورت کے اگر مسجد سے نکلے گا تو اس کا اعتکاف جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. ہاں اگر کوئی آدمی ہے، مجبور ہے، کوئی ضرورت ہے، جیسے وضو کے لیے جانا ہے یا مسجد میں لیٹے لیٹے اس کو غسل کی ضرورت پڑ گئی، تو اب وہ غسل کے لیے باہر جا سکتا ہے، لیکن وہ کسی سے بات نہ کرے، کسی سے کلام نہ کرے، اور کوئی خاموشی سے جا کے اپنا کام نمٹا کے واپس آ جائے. اور بعض علماء فرماتے ہیں کہ اگر اس مسجد میں جمعہ نہیں ہوتا تو جمعہ کے لیے وہ 7 مسجد ہے وہاں جانا ہے، تو وہاں بھی اتنی جائے دیر سے کہ صرف 4 سنتیں پڑھ کے بیٹھ جائے اور نماز پڑھ کے فوراً واپس اپنی جگہ پہ آ جائے. تو اعتکاف کی حالت میں سب سے زیادہ افضل عبادت جو ہے وہ تلاوت قرآن ہے، چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ رمضان کے آخری عشرے میں 10 دن اعتکاف فرماتے تھے، اور جس دن آپ کی وفات ہوئی ہے آپ نے 20 دن کا اعتکاف فرمایا ہے، اور جبریل علیہ السلام سے آپ نے 2 دفعہ قرآن پاک کا دور فرمایا ہے، یعنی آپ پڑھتے پھر جبریل پڑھتا، پھر آپ پڑھتے پھر جبریل پڑھتا. تو یہ بھی ایک علامت تھی کہ تقریباً حضور کا یہ آخری اعتکاف ہے. اس کے بعد حضور کی ازواج مطہرات جو ہے وہ بھی ہمیشہ اعتکاف بیٹھتی رہیں. لیکن آج کل ایک سوال پیدا یہ ہوا ہے کہ جیسے لاک ڈاؤن ہے، اب آپ نہ تو کسی مسجد میں جا سکتے ہیں، اور اعتکاف ہوتا ہی اسی مسجد میں ہے جہاں جماعت ہو، تو اس کا آخری حل یہ ہے مجبوراً کہ جیسے عورتوں کا اعتکاف گھر میں جائز ہے، تو اب مجبور کے لیے بھی اگر آپ اپنے گھر میں 1 کمرے کو مصلی بنا لیں اور نیت کر لیں کہ یہ رمضان کے مہینے کے لیے ہماری نماز کی جگہ ہے، تو اسی میں آپ 10 دن کے لیے اعتکاف کر سکتے ہیں. اب اس سے بھی آپ باہر نہیں جائیں گے بغیر ضرورت کے اور بغیر کسی حاجت کے. اور افضل عبادت جو ہے اعتکاف کے اندر
وہ تلاوت قرآن پاک ہے، کیونکہ قرآن اور رمضان مبارک کا آپس میں چوری دامن کا ساتھ ہے. اللہ کا قرآن رمضان میں اترا ہے اور لیلت القدر کی نعمت بھی رمضان میں آئی ہے، اور حضور کا بھی فرمان ہے کہ آخری 10 دنوں میں اسے تلاش کرو، تحرر فی العشر الاواخر. اور بی بی عائشہ بھی فرماتی ہے کہ جب 10 دن آخری رمضان کے آتے تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم دمیز رہو، یعنی اپنی چادر کس کے باندھ لیتے تھے. یعنی اس کا ایک ترجمہ تو یہ ہوتا ہے کہ بھی آپ کام کے لیے کمر کس لو، اور ایک اشارہ یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ بیویوں کے پاس بھی تشریف نہیں لاتے تھے. تو اس لیے اللہ تعالی ہر مسلمان کو اعتکاف کی سعادت نصیب فرمائے، اور جہاں جہاں مساجد کھلی ہیں وہاں تو اعتکاف ہر حال میں آپ مسجد میں کریں، اور مسجد بھی وہ جس میں جماعت ہوتی ہے، ورنہ اس کے علاوہ اعتکاف نہیں ہوگا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.